દિનના માટે દુનિયાને તરજી ન કરી તો ઈમાન આવે ને. દીનના માટે દુનિયાને દીનનું કમાયું અગર દુનિયાને તરજી ન કરી દીનનું પહેલું ન કરી તો ઈમાન વાળાને દીનને તરજી ના લી દુનિયાના હોમે तो ये ईमान वाला न था ये इन तम सवाल हजरत इनका सवाल ये है कि लोग कहते हैं कि मतलब दुनिया का काम कर रहा है और दीन का मसला आ गया कोई तो उसने मतलब दुनिया के काम को छोड़कर दीन को तरजीह नहीं दिया तो ये ईमान वाला नहीं है, ऐसा लोग कहते हैं। वो सवाल कर रहे हैं। कुरान मजीद में है फ़अम्मा मन तग़ा व आसरल हयातद दुनिया फ़इन्नल जहीम हियल मअवा व अम्मा मन खाफ मकाम रब्बिही व नहा नफ्स अनिल हवा फ़इन्नल जन्नत हियल मअवा। कुरान मजीद में एक आयत है कि जो इस बात से डरा कि अल्लाह के यहाँ हिसाब देना है, जवाब देना है, ये सब सोच कर डर कर उसने वनहा नफ्स अनिल हवा ख्वाहिशात नफ्स से रुक गया, यानी हर कुफ्र से रुक गया और बड़े बड़े गुनाहों से रुक गया, तो फ़इन्नल जन्नत हियल मअवा, हिसाब के डर से कुफ्र छोड़ दिया, शिर्क छोड़ दिया, बिदात को छोड़ दिया और फिर जो बड़े बड़े गुनाह हैं, गुनाह कबीरा हैं, उनको छोड़ दिया और हो सका तो गुनाह सगीरा को भी छोड़ दिया, तो फ़इन्नल जन्नत हियल मअवा, उसका ठिकाना जन्नत है। और फ़अम्मा मन तग़ा, जिसने सरकशी की, वो आसरल हयात दुनिया, और दुनिया की जिंदगी को तरजीह दी, फ़इन्नल जहीम हियल मअवा, उसका ठिकाना जहन्नम। इस आयत में जो इसका सही मतलब है वो एक पहली आयत में काफिर का बयान है, दूसरी आयत में मोमिन का बयान है। फ़अम्मा मन तग़ा, जिसने सरकशी की, मतलब यह है कि दीन इस्लाम से दूर रहा, दीन इस्लाम को कबूल ही नहीं किया उसने, दीन इस्लाम को उसने कबूल ही नहीं किया, सरकशी की। फ़अम्मा मन तग़ा, तुग़यान, सरकश। वो आसरल हयात दुनिया, दुनियावी जिंदगी को तरजीह दिया, यानी कुफ्र पर वो बरकरार रहा, मतलब है यहां जो मतलब है वो ये। तो फ़इन्नल जहीम हियल मअवा, हमेशा हमेश का ठिकाना उसका जहन्नम, और किसी भी मुसलमान को हमेशा हमेश के लिए जहन्नम में नहीं डाला जाएगा। गुनहगार मुसलमान है, माफी नहीं हुई तो उसके गुनाहों के हिसाब से उसको जहन्नम में डाला जाएगा और फिर सजा देके फिर उसको निकाला जाएगा। जर्रा बराबर भी ईमान होगा तो हदीस सराहत के साथ है कि उसको जहन्नम से एक न एक दिन निकाला जाएगा। इस आयत में मुराद यह है कि वो आदमी जिसने ईमान को कबूल ही नहीं किया, इस्लाम को कबूल ही नहीं किया और उसने कुफ्र को जो है तरजीह दी, दुनियावी जिंदगी यानी कुफ्र को, आज़ादी को, तो उसका ठिकाना जहन्नम। और जिसने उसके खिलाफ इस्लाम को कबूल कर लिया, कुफ्र को छोड़ दिया, शिर्क को छोड़ दिया, बिदअतों गुमराही को छोड़ दिया, बड़े बड़े गुनाहों को छोड़ दिया, तो वो पहली ही फुर्सत में बिल्कुल शुरू में जन्नत में दाखिल हो जाएगा, पहले ही दिन से। जैसे ही हिसाब किताब होगा बस वो जन्नत में जाएगा, जहन्नम में एक दिन के लिए भी न जाएगा, थोड़ी देर के लिए भी न जाएगा। फ़इन्नल जन्नत हियल मअवा का मतलब यह है कि हमेशा जो है उसका ठिकाना जन्नत, शुरू से लेकर आखिर तक। आप जो पूछ रहे हैं तरजीह का मतलब यह है कि एक निज़ाम हमने तरतीब दिया है कि मदरसे में आपको इतना बजे पढ़ने आना है और इतना बजे आपकी छुट्टी होगी, लेकिन कोई ज़रूरत आपको और पड़ गई, आपने कहा कि भाई छुट्टी चाहिए हमको, हमने छुट्टी दे दी, आप दुनिया के काम में चले गए, हमने छुट्टी दे दी, इससे आपके ईमान पर कोई फर्क ना पड़ेगा। ये तरतीब हमने बनाई। लेकिन फर्ज नमाज के लिए अजान हो रही, फर्ज नमाज के लिए अजान हो रही और आप अजान नमाज छोड़कर बगैर किसी मजबूरी के दुनिया के काम की तरफ चले जा रहे हैं। अगर आपकी अम्मा बीमार है और फौरन हॉस्पिटल ले जाना है तो भी शरीयत इजाजत देती है, या कोई और परेशानी शरीयत इजाजत देती है, तो आप नमाज के बजाय दुनिया के काम की तरफ जा रहे हैं, तब भी आप काफिर नहीं होंगे, तब भी मोमिन रहेंगे, लेकिन गुनहगार होंगे, फासिक होंगे। तो ये बात जो आप बता रहे हैं, ये बात अपनी तरफ से चलाई गई है, बात उस आयत वाली थी, उसको तोड़ मरोड़ के दूसरा रुख दे दिया। आयत में जो था कि ईमान को छोड़कर कुफ्र की तरफ चला जाए, समझ रहे हैं आप, उस आयत में जिसका बयान था उसको घुमा के यहां फिट कर दिया।
اس کو لے آ کے یہاں فٹ کر دی. اگر آپ رمضان کے مہینے میں روزہ نہیں رکھے ہیں تب بھی کسی فقیہ کا یا علماء کا یہ فتویٰ نہیں کہ آپ کافر ہو جائیں گے، گنہگار ہوں گے. انکار کرتے ہیں کہ میں روزہ مانتا ہی نہیں، پھر جو ہے کافر ہو جائیں گے. انکار کرتے ہیں کہ میں نماز کو مانتا ہی نہیں، پھر کافر ہو جائیں گے. لیکن کوتاہی ہے کہ نماز میں غفلت ہو جاتی، نہیں پڑھ پاتے ہیں تو گنہگار ہو رہے ہیں. گناہ بھی بہت خراب چیز ہے، لیکن وہ بات جو کہہ رہے ہیں کہ ایمان ہی نہیں تو وہ منمانی بات ہے، اس کا شریعت میں کوئی درجہ نہیں. ابھی کوئی ذمہ داری نہیں. ہاں چلیے. یہ چاہتے ہیں کہ دنیا کا تقاضا ہے، دین کا تقاضا ہے. لوگ کہتے ہیں کہ دنیا کا تقاضا اور دین کا تقاضا، دنیا کے تقاضوں کو چھوڑ کے دین کے تقاضوں پر جانا، جو تبلیغ برابر بولا جاتا ہے کہ دین کے تقاضے پر جاؤ، مقدم رکھو. جو تقاضا اللہ نے بتایا اور رسول نے بتایا اس کا انکار کر دیں گے تو اسلام سے خارج ہو جائیں گے، اور عمل میں کوتاہی کریں گے تو مسلمان رہیں گے لیکن فاسق اور گنہگار ہوں گے. اور جو تقاضا بندے نے تیار کیا ہے اس تقاضے میں آپ نہ جائیں گے تو ہرگز ہرگز گنہگار نہیں ہوں گے، ایک رتی گنہگار نہیں ہوں. مثلا ہم نے جلسہ رکھا، ہم نے جلسہ یہاں کیا، یہاں جلسہ ہو رہا ہے، دینی بات ہو رہی ہے، اور ہم نے یہاں محلے والوں کو بتایا کہ آپ لوگ آ جائے، تو جتنے لوگ نہیں آئے وہ گنہگار نہیں ہوں گے. دین کا کام تو ہے ہی، یہ دین کا کام ہو رہا ہے، باتیں ہو رہی، لیکن اس میں جو نہیں آیا وہ گنہگار نہیں ہوگا. یہ ہم نے ابھی سب کو اکٹھا کیا. اللہ اور رسول نے نہیں کہا تھا کہ فلاں دن فلاں تاریخ میں فلاں جگہ سب کو جمع کرنا، سمجھ رہے ہیں؟ تو یہ ہم نے جمع کیا اس وقت. اس کے خلاف جو کر رہے ہیں ان کو ذرہ برابر کوئی گناہ نہ ہوگا. جو تقاضا اللہ نے مقرر کیا کہ فلاں وقت نماز پڑھنا ہے، فلاں مہینے میں روزہ رکھنا ہے، مالدار ہونے کے بعد حج کرنا ہے، اور مالدار ہونے کے بعد زکوٰۃ دینا ہے، اور ماں باپ کا یہ حق ہے اسے پورا کرنا ہے، بچوں کا یہ حق ہے اسے پورا کرنا ہے، استاذ کا یہ حق ہے اسے پورا کرنا ہے. تو جو تقاضا اللہ اور رسول نے متعین کیا ہے اس کا انکار کریں گے تو مسلمان نہیں رہ جائیں گے، اور اس میں کوتاہی کریں گے تو بڑے گنہگار ہوں گے. سمجھ رہے ہیں؟ تو یہ بات کی زیادتی ہے جو انہوں نے بڑھایا ہے، اس کی وجہ سے مسلمان پریشان ہے کہ نہیں جانا ہی پڑے گا. پھر انجام یہ ہوا کہ کسی کی بیوی حاملہ ہے، کوئی دیکھنے والا بھی نہیں ہے، پھر بھی ان کو جانا پڑ رہا ہے. کسی کے گھر میں سبزی خرید کے دینے والا کوئی نہیں ہے، پھر بھی ان کو جانا پڑ رہا ہے. کمانے والا اکیلا آدمی ہے اور اتنا ہی کماتا ہے کہ بس کسی طرح شام تک کا خرچہ چلے، پھر بھی اس کو جانا پڑ رہا ہے. وہ اپنے مقام پر رہتے ہوئے جو حافظ ہوں ان سے قرآن سیکھے، جو عالم دین ہوں ان سے مسئلہ پوچھے، اور جماعت میں نہ جائے، وہ اپنی جگہ پر رہے. ہاں اس کے پاس انتظام ہو جائے تو چلا جائے. مسائل میں یہ لکھا ہے کہ نماز فرض ہے، مسجد میں جا کے پڑھنا جماعت کے ساتھ واجب ہے، جماعت واجبات میں سے ہے. لیکن آپ کا گھر جنگل میں ہے، وہاں کوئی اور دیکھ ریکھ کرنے والا نہیں ہے، کوئی دیکھ ریکھ کرنے والا نہیں، تو اب آپ عشاء کی نماز میں اور فجر کی نماز میں، جبکہ خطرہ ہو کہ آپ کے بچوں کا کوئی نقصان ہو سکتا ہے، جنگل میں خطرے کا غالب گمان ہے، یا چور آ سکتے ہیں، دشمن آ سکتے ہیں، تو ایسے وقت میں آپ اپنی نماز گھر پہ پڑھیں، یہاں مسجد میں نہ آئیں. یا ماں بیمار ہو اور کوئی اور دیکھنے والا نہیں، یا بیوی بیمار ہو کوئی اور دیکھنے والا نہیں، آپ ہی آپ ہیں، تو آپ اپنی نماز وہیں پڑھ لیں. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگ بدر میں جا رہے تھے. رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا کہ یہ بتاؤ بیوی تمہاری بیمار ہے، اس کی دیکھ ریکھ کے لیے کوئی انتظام ہے وہاں یا نہیں؟ تو عرض کیا کہ کوئی انتظام نہیں. فرمایا کہ تم لوٹ جاؤ، تم لوٹ جاؤ. پہلی جنگ تھی جس میں سخت ضرورت تھی کہ یہ بھی تشریف لے جائیں. آپ علیہ السلام نے اجازت دیا کہ تم لوٹ جاؤ، گھر رہو، تمہاری گنتی اس میں ہوگی، تم نکل چکے ہو، نہ جانے کے باوجود تمہاری گنتی اس میں ہوگی. تو جو آدمی بے بس ہے، مجبور ہے، نہیں جا سکتا ہے، تو صرف ارادے پر اس کی گنتی ہو جائے گی. تو یہ شریعت ہے، اور وہ بات جو آپ بتا رہے ہیں وہ شریعت سے ہٹی ہوئی بات ہے، اس لیے ایسی بات نہیں کرنا چاہیے.